बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़िक्रनामा में खुश आमदीद। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह अपनी शुहराए आफाक तसनीफ़ इहयाए उलूमुद्दीन में एक चौंका देने वाला इंकिशाफ करते हैं। वो फरमाते हैं, जिस रोज़े को हम अपनी इबादत की इंतहा समझते हैं वो अक्सर रूहानी सफ़र का महज पहला दर्जा होता है। उन्होंने रोज़े के 3 ऐसे दर्जात बयान किए हैं जिन्हें समझे बगैर हम अपनी इबादत की असल रूह तक कभी नहीं पहुंच सकते। उनके नज़दीक अगर पहला दर्जा सिर्फ भूख, प्यास और नफसानी ख्वाहिशात से रुक जाने का नाम है, तो तीसरा और बुलंद तरीन दर्जा वो रूहानी कमाल है जहां इंसान का कल्ब अल्लाह के सिवा हर दुनियावी फ़िक्र और गैरुल्लाह के ख्याल से आज़ाद हो जाता है। इमाम गज़ाली के नज़दीक उस आला दर्जे में अगर अल्लाह के सिवा किसी और का ख्याल भी दिल में आ जाए तो रोज़ा टूटने का खदशा पैदा हो जाता है। और आज हम इसी बसीरत की रोशनी में ये जानने की कोशिश करेंगे कि हमारा रोज़ा सिर्फ एक ज़ाहिरी फाका है या रूह की मेराज का दरवाज़ा। आइए शुरू करते हैं। बचपन से ही हमने घरों में सहरी और इफ्तार का एक ख़ास माहौल देखा है, लेकिन अगर हम रोज़मर्रा की इस मश्क से थोड़ा सा पीछे हटकर ठंडे दिल से सोचें तो एक बहुत बुनियादी और चुभता हुआ सवाल जहन में उभरता है। क्या रोज़ा महज सहरी से लेकर इफ्तार तक खाने पीने से रुक जाने का नाम है, या ये हमारे अंदर की तामीर और हमारी तरबियत का एक खामोश अमल है? ये वाकई एक ऐसा सवाल है जो इंसान को अपने अंदर झांकने पर मजबूर कर देता है। जब हम इहयाए उलूमुद्दीन का मुताला करते हैं, खास तौर पर रोजे के असरार के बाब में, तो हमें एहसास होता है कि हमने सदियों से चली आ रही इस अजीम इबादत को किस कदर सतही तौर पर समझ लिया है। इमाम साहब महज एक आलिम नहीं थे, बल्कि वो इंसानी नफ्सियात के बहुत बड़े माहिर थे। मैं समझती हूँ कि उन्होंने बड़ी गहराई से महसूस किया कि हम अक्सर रोजे को महज एक जिस्मानी मशक्कत समझते हैं, एक ऐसी हालत जिसमें किसी न किसी तरह पेट को खाली रखना है और बस वक्त गुजारना है। यानी हम घड़ी देख रहे होते हैं कि कब सूरज डूबेगा। जी बिल्कुल, लेकिन इस किताब में उन्होंने इसे रूह की बेदारी का एक मुकम्मल और इंतहाई मुनज़्ज़म सफ़र करार दिया है। उनके नज़दीक रोज़ा सिर्फ एक रस्म नहीं है, बल्कि एक अंदरूनी कैफियत है। ये दरअसल अपने नफ्स को पहचानने और उसे संवारने का एक तरीका है। आइए हम इस सफ़र के पहले दर्जे की बात करते हैं, जिसे इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने आम दर्जे का रोज़ा या अवाम का रोज़ा कहा है। ये तो हमारी रोज़मर्रा की समझ के बिल्कुल करीब मालूम होता है ना, यानी सुबह सादक से लेकर सूरज गुरूब होने तक खुद को भूखा प्यासा रखना। जी, ये पहला दर्जा है, ज़ाहिरी और बुनियादी सतह, जहां आपका जिस्म खाना पीना छोड़ देता है। और साइंसी या नफ्सियाती जाविये से देखें तो ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि जिस्मानी तौर पर भूखा प्यासा रहना कोई मामूली बात नहीं है। जब जिस्म में तवानाई गिरती है तो दिमाग के लिए आम काम करना भी मुश्किल हो जाता है। लेकिन यहीं पर इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह हमारी रहनुमाई करते हुए हमें एक कदम आगे ले जाते हैं। वो इस जिस्मानी मशक्क़त को रद्द नहीं करते। वो वाज़े करते हैं कि ये पहला दर्जा बिलाशुबा रोज़े की बुनियाद है, लेकिन ये महज एक बुनियाद है, मंजिल नहीं। यानी अगर हम सिर्फ पहले दर्जे पर ही रुक जाएं, तो हमने रोजे का ज़ाहिरी खौल तो जरूर पा लिया, लेकिन उसकी असल रूह से हम महरूम रहे। इसीलिए वो रोजे के दूसरे दर्जे की तरफ इशारा करते हैं, जिसे उन्होंने खवास का रोजा यानी खास लोगों का रोजा कहा है। ये दरअसल इखलाकी तरबियत का दर्जा है। इसमें सिर्फ मैदा खाली नहीं होता, बल्कि इंसान के आज़ा भी रोजा रखते हैं। आज़ा का रोज़ा, ये तसव्वुर सुनने में तो बहुत ही पुरकशिश लगता है, लेकिन इसका अमली मतलब क्या है? असल में ये एक कड़ा नज़्मो ज़ब्त है। आज़ा के रोज़े का मतलब ये है कि इंसान अपने हर उज़्व को उस काम से रोके जो उसे इखलाकी गिरावट की तरफ ले जाता हो। मसलन आँखों का रोज़ा ये है कि निगाह को हर उस चीज़ से बचाया जाए जो ध्यान भटकाए। ज़ुबान का रोज़ा ये है कि उसे झूठ, गीबत, चुगली और बेकार बातों से महफूज रखा जाए। इसी तरह कानों का रोज़ा ये है कि हर वो बात जो ज़ुबान से कहना मना है उसे सुनने से भी गुरेज किया जाए। और फिर हाथ और पैरों का रोज़ा कि उन्हें किसी भी गलत अमल की तरफ बढ़ने से रोक दिया जाए। तो अगर फर्ज करें शाम के 4 बज रहे हैं, ट्रैफिक ब्लॉक है, रोजे की वजह से सर में हल्का हल्का दर्द है और अचानक कोई गाड़ी वाला गलत कट मारकर आगे निकल जाता है, इस वक्त जिस्म का रोजा तो कायम है, लेकिन अगर जुबान से कोई सख्त जुमला निकल जाए या शदीद गुस्सा आ जाए तो क्या हमारा ये आज़ा का रोजा नाकाम हो गया? बिल्कुल, आपने रोजमर्रा की वो बेहतरीन मिसाल दी है जहां इस दूसरे दर्जे का असल इम्तिहान होता है।
جدید نفسیات بھی ہمیں بتاتی ہے کہ جب انسان بھوکا ہوتا ہے تو اس کے جذبات میں اتار چڑھاؤ زیادہ ہوتا ہے، جسے آج کل ہینگری ہونا بھی کہا جاتا ہے۔ بھوک انسان کے ضبط کا پردہ ہٹا دیتی ہے۔ ہاں، وہ بھوک اور غصہ مل کر ہینگری بن جاتا ہے۔ جی، اور احیاء علوم الدین میں امام صاحب نے اسی چیز کو بڑی حکمت کے ساتھ بیان کیا ہے۔ اگر ہم روزے کی حالت میں ہیں، پیاس برداشت کر رہے ہیں، لیکن دفتر میں بیٹھے زبان کسی کی غیبت میں مصروف ہے، تو اس بھوک نے ہمارے اندر کیا تبدیلی پیدا کی؟ ہم نے دوپہر کا کھانا تو چھوڑ دیا، لیکن غیبت کرنا نہیں چھوڑا۔ آج کل ہمارے ہاں ایک اور عام رویہ ہے، روزہ رکھ کر ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں غصہ کرنے کا لائسنس مل گیا ہے۔ ہم ذرا سی بات پر چڑچڑاپن دکھاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بھائی میرا روزہ ہے، مجھے تنگ نہ کرو۔ تو روزہ تو ایک ڈھال تھا نا، جسے ہمیں اپنی برائیوں سے بچانا تھا۔ اگر ہم غصے سے اس ڈھال کو گرا دیں تو روزے نے ہمارے نفس کی کیا اصلاح کی؟ یہی وہ روحانی تضاد ہے جس کی طرف امام غزالی رحمت اللہ علیہ ہماری توجہ دلاتے ہیں۔ انہوں نے حلال کھانے سے تو خود کو روک لیا، لیکن بد اخلاقی سے خود کو نہیں روکا۔ دوسرے درجے کا روزہ اسی سرکشی کو نکیل ڈالنے کا نام ہے۔ جب ہم غصہ آنے پر خود کو یاد دلاتے ہیں کہ نہیں، مجھے اپنی زبان کو بھی روزے میں رکھنا ہے، تو انسان کے اندر ایک عجیب سا ٹھہراؤ پیدا ہونا شروع ہوتا ہے۔ اچھا چلیں، اگر کوئی انسان مشقت کر کے اس دوسرے درجے پر عبور حاصل کر لے، غیبت چھوڑ دے، غصے پر قابو پا لے، تو اس کے بعد روزے کا تیسرا اور بلند ترین درجہ آتا ہے، جسے امام غزالی رحمت اللہ علیہ اخص الخواص کا روزہ کہتے ہیں۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ ذرا اسے آسان الفاظ میں سمجھائیں۔ یہ تیسرا درجہ دراصل انسانی روحانیت اور پرفیکشن کی معراج ہے۔ امام غزالی رحمت اللہ علیہ انتہائی پروقار انداز میں فرماتے ہیں کہ اخص الخواص کا روزہ صرف حواس اور اعضاء کو گناہوں سے روکنے تک محدود نہیں ہے، یعنی پیٹ کو کھانے سے روک لیا، آنکھ اور زبان کو برائی سے روک لیا، یہ سب تو ہو گیا۔ اب اگلا قدم یہ ہے کہ انسان اپنے دل کو دنیاوی افکار، پریشانیوں اور فضول سوچوں سے مکمل طور پر پاک کر لے۔ اس سطح پر انسان کی توجہ مکمل طور پر اللہ کی طرف ہوتی ہے۔ وہ دنیا میں رہتے ہوئے بھی، کام کرتے ہوئے بھی اندر سے جڑا ہوا ہوتا ہے۔ یہ وہ درجہ نہیں جہاں انسان کو صرف برے کاموں سے بچنا ہے، بلکہ یہ دیکھنا ہے کہ ہماری سوچوں کا مرکز کیا ہے۔ امام غزالی رحمت اللہ علیہ انتہائی نرمی سے یہ نقطہ سمجھاتے ہیں کہ اگر اس اعلیٰ ترین درجے میں انسان کے دل پر دنیاوی فکریں اس حد تک حاوی ہو جائیں کہ وہ اصل مقصد کو بھول جائے، یہاں تک کہ سارا دن صرف اسی فکر میں گزار دے کہ افطار میں کیا کھایا جائے گا، تو روزے کی وہ روحانی کمالیت متاثر ہوتی ہے۔ یعنی صرف کھانوں کا سوچنا بھی اس درجے پر اثر انداز ہوتا ہے؟ جی، کیونکہ اس کا سارا فوکس بھٹک گیا۔ اب اسے ہم سختی سے یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس کا شرعی لحاظ سے روزہ ٹوٹ گیا، بلکہ یہ روحانی کمال اور ارتکاز قلب کی بات ہے۔ یہ ایسا ہی ہے جیسے آپ کسی اہم محفل میں جسمانی طور پر تو موجود ہو، لیکن آپ کا ذہن کہیں اور بھٹک رہا ہو۔ اور اگر ہم اسی توجہ بھٹکنے کو آج کے دور کے آئینے میں دیکھیں تو ہم بھوکے تو ہیں، لیکن کیا ہمارا ذہن بھی پرسکون ہے؟ آج کل ہمارے ہاتھ میں موجود موبائل فونز، سوشل میڈیا کی نہ ختم ہونے والی اسکرولنگ اور ذہن پر ہر وقت سوار رہنے والا یہ ڈیجیٹل شور، یہ سب کیسے ہماری توجہ کو بانٹ رہا ہے؟ یہ ہمارے دور کا سب سے بڑا المیہ ہے۔ امام غزالی رحمت اللہ علیہ کے اس اصول کو آج کے دور پر منطبق کریں تو ہر وہ چیز جو دل کو اللہ سے غافل کرے وہ روزے کے کمال میں رکاوٹ ہے۔ کیا ہمارا جسم روزہ دار ہے مگر ہمارا ذہن مسلسل غیر ضروری معلومات کھا رہا ہے؟ ہم نے خود کو پانی پینے سے تو روک رکھا ہے، لیکن لگاتار 2 گھنٹے تک اسکرین پر کھانوں کی ویڈیوز دیکھ رہے ہیں یا خبریں اور لا حاصل بحثیں پڑھ رہے ہیں۔ بالکل، ہم نے دماغ کو اوور لوڈ کر دیا ہے۔ جب ہمارا جسم توانائی کی بچت کر رہا ہے لیکن ذہن مسلسل شور کا شکار ہے، تو یہ کیفیت ہمیں شدید چڑچڑاپن اور تھکاوٹ کا شکار کر دیتی ہے۔ ہم دن کے اختتام پر وہ روحانی ہلکاپن محسوس ہی نہیں کر پاتے۔ اور پھر افطار کا وقت آ جاتا ہے اور جیسے ہی مغرب کی اذان ہوتی ہے، ہماری ساری توجہ اس بات پر مرکوز ہو جاتی ہے کہ ہم نے کتنی جلدی اور کتنا زیادہ کھانا ہے۔ افطار کے وقت اعتدال کی بہت زیادہ اہمیت ہے۔ احیاء علوم الدین میں اس پر بڑا زور دیا گیا ہے۔ اگر انسان سارا دن بھوکا رہنے کے بعد اتنا زیادہ کھا لے کہ پیٹ پوری طرح بھر جائے تو روزے کا اصل مقصد جو کہ نفس کو کمزور کرنا تھا وہ فوت ہو جاتا ہے۔ یعنی ہم نے اس عاجزی کے لمحے کو ایک خوراک کے میلے میں بدل دیا ہے۔
جی، بہت زیادہ کھانا انسان کی روحانی حیثیت کو کند کر دیتا ہے۔ وہ کنیکشن جو بھوک سے بنا تھا وہ ایک ہی بھاری افطار کے بوجھ تلے دب کر ختم ہو جاتا ہے۔ تو اگر ہم اس گفتگو کو سمیٹیں اور نرمی کے ساتھ اپنا احتساب کریں تو ہمیں ماننا پڑے گا کہ رمضان ہم پر بوجھ نہیں بلکہ روح کی بلندی کا ایک شاندار موقع ہے۔ ہم پہلے درجے سے شروع کر کے آہستہ آہستہ تیسرے درجے کی طرف سفر کر سکتے ہیں۔ یہ ایک مسلسل عمل ہے۔ بے شک یہ تربیت گاہ ہے۔ جب ہم دن میں بھوک کی شدت محسوس کرتے ہیں تو ہم اپنی محتاجی کا اقرار کرتے ہیں، اور احیاء علوم الدین میں روزے دار کے دل کی جو کیفیت بیان کی گئی ہے وہ خوف اور امید کے درمیان ہے۔ ہمیں ایک پرخلوص دعا کرنی چاہیے کہ اللہ پاک ہمیں اندرونی تزکیے کی توفیق دے، ہماری نفسانی خواہشات پر قابو پانے میں مدد کرے، اور روزے کی حالت میں ہمیں دل کی حاضری نصیب کرے۔ یہ دعا خوف سے زیادہ امید اور اللہ کی محبت پر مبنی ہونی چاہیے۔ آمین۔ دل کی حاضری ہی اصل چیز ہے۔ بالکل۔ فکر نامہ کی اس نشست میں ہمارے ساتھ رہنے کا بہت شکریہ۔ آئندہ ملاقات تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔